موت پہ رشتے ٹوٹ جاتے. میرے نبی نے اس دن بھی اپنے رشتے کو نہیں توڑا. ابراہیم جیسی شخصیت کہیں گے سنو اے اللہ تیری میری دوستی کا واسطہ مجھے بچا رہے, تیری میری دوستی کا واسطہ مجھے بچا. عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے یا اللہ میں اپنی ماں مریم کا بھی سوال نہیں کروں گا, میری یاد میں چل. اور میرا نبی کہے گا یا اللہ میری امت کو بچا لے. کون سی امت؟ میں نے ساری زندگی اس کا مذاق اڑایا.